जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और मैं आपको बता चुका हूँ कि कई दफ़ा ये बात हो चुकी है कि जो जमहूरी और गैर जमहूरी क़ुव्वतों के दरमियान अब जो जंग है वो फ़ैसला कुन मरहले में पहुँच गई है। अब लड़ाई आपको हर तरफ, हर शोबे में, हर डिपार्टमेंट में और हर इलाके में नज़र आएगी। लड़ाई के चेहरे कुछ भी हों, नाम कुछ भी हो, चाहे उसका नाम इमरान खान हो, चाहे उसका नाम जनरल फैज़ हमीद हो, चाहे उसका नाम जनरल बाजवा हो, चाहे उसका नाम नवाज शरीफ हो, चाहे उसका नाम आसिफ जरदारी हो, मौलाना फजलुर रहमान हो, या जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा हो, या उमर अता बंदयाल हो, या एजाजुल एहसन हो, या उस लड़ाई को आप देखें चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नुक्ता नज़र से वो नाम दे दें, या फिर इस लड़ाई को आप कह दें कि जनाब ये लड़ाई असल में तो है जनाब नैब की, कोई भी नाम दे दें। मामला इस वक्त जमहूरी और गैर जमहूरी कुव्वतों का है, और मामला हाइब्रिड निज़ाम की वापसी का है, और हाइब्रिड निज़ाम के मकाम पर जहाँ पाकिस्तान था उस तक लाने की कोशिश है। रास्ते में बेपनाह मुश्किलात हायल हैं। वो जो उस वक्त जिनके लिए हाइब्रिड निज़ाम बनाया गया था, वो समझते हैं कि हम इस पाकिस्तान के सही वारिस हैं। जिनके लिए जिनको हाइब्रिड निज़ाम के नतीजे में सज़ाएँ दी गईं और उन्हें इक़्तिदार से अलग किया गया, वो समझते हैं कि पाकिस्तान के दुरुस्त वारिस वही हैं। वोट पे लोगों का एतबार ख़त्म होता जा रहा है, पर्चियाँ डालते किसी और को हैं, निकलते कोई और हैं। पार्लियामान का मामला ये है कि पार्लियामान में तो भई गुफ्तगू हो ही नहीं रही, तकारीर हो रही हैं, डिबेटिंग क्लब बन गया है, फैसले नहीं हो रहे, फैसले अदालतें कर रही हैं, जो कि जमहूरियत में नहीं करनी चाहिए। छोटी-छोटी बातों के लिए हम अदालतों के पास दौड़े फिर रहे हैं। अभी ये इलेक्शन का मामला देख लीजिए कि सूबाई इलेक्शन होने हैं, इलेक्शन कमीशन ने फैसला करना है, लेकिन इसके दरमियान भी बहुत सी कुव्वतें हायल हैं। एक तरफ ये वो कुव्वतें हैं जो चाहती हैं कि इंतखाबात फौरी तौर पर ना हो, पाकिस्तान का ख़जाना मुतहम्मिल नहीं हो सकता इस वक्त किसी किस्म के फालतू अखराजात का, लिहाजा इंतखाबात अगस्त सितंबर में ही हो। अच्छा जी, दूसरी कुव्वतें क्या चाह रही हैं? उनके आलाए कार बने हुए हैं इमरान खान, और उनके आलाए कार बने हुए हैं आरिफ अलवी। वो रोज़ लगे हुए हैं, कभी एक दूसरे को ख़त लिख रहे हैं, कभी सदर इलेक्शन कमीशन को लिख रहे हैं, कभी उसको तलब कर रहे हैं। मामला अल्टीमेटली जाकर अदालत में रुक गया है। अदालतों पे भी लोगों का कोई ख़ास एतबार नहीं है, अपनी मर्ज़ी के बेंच बनते हैं, बेंचों को देख कर ही फैसला हो जाता है कि भाई ये बेंच है तो ये फैसला होगा, ये जज है तो ये फैसला होगा। लेकिन बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी? अब मामलात उससे आगे बढ़ गए हैं। अब जिन्होंने 4-5 साल मनमानी की, और वो मनमानी अपने इल्ज़ाम पर नहीं कर रहे थे, उनको बैकिंग थी, पुश थी, कोई उनको कह रहा था कि जो मर्ज़ी कर दें, हम आपकी हिफाजत के लिए मौजूद हैं। अब वो लोग मौजूद नहीं हैं, तो लोग अपने ओन पे हरकतें कर रहे हैं। किसी के दामाद का मसला है, किसी के वीडियो का मसला है, किसी की घर की तरफ से ये बड़ी फरमाइश है कि इमरान खान हैंडसम तो बड़ा है, तो इसलिए उसको वज़ीर आज़म होना चाहिए। तो ये सारी बातें मिलकर कुछ ऐसा मंज़र बना रही हैं जिसमें समझ कुछ नहीं आ रहा। मैं बहुत ज़्यादा नहीं जानता, ज़ाहिर है कोई भी नहीं जानता आने वाले दिनों में क्या होगा। लेकिन एक बात हम जानते हैं कि जिसने रियासत से इस समाज में टक्कर ली, उसको शिकस्त नसीब हुई। रियासत पर फतह याब अभी तक कोई नहीं हो सका, और रियासत से मुराद काफ़ी सारे इदारे हैं, उसमें एक अहम इदारा भी है। तो वो सारे लोग अब लगे हुए हैं कि इलेक्शन ना हो। अब वो जो इलेक्शन कराने वाले हैं वो तो तैयार नहीं है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर कह रहे हैं भाई मेरे पास ना फौज है ना नफरी है, वो दहशत गर्दी की जंग लड़ रहे हैं, ना मेरे फंड दिए हुए हैं जो इलेक्शन इतने बड़े 2 सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन कंडक्ट करने हैं, मेरे पास तो खजाने में पैसे ही नहीं है। फिर उसके बाद ना बैलेट पेपर छपे हैं ना कुछ। सदर मुमलिकत कैसे अचानक उछल के कह सकते हैं कि 9 अप्रैल को इलेक्शन करा लें? 9 अप्रैल को इलेक्शन नहीं हो सकते। अब सुप्रीम कोर्ट इस मामले को लेके बैठ गई।
جو لارجر بینچ بنایا گیا 9 ججز کا، 9 ججز بڑے امپورٹنٹ سپریم کورٹ کے ہوتے ہیں، اب اس میں بھی ڈنڈی مار دی گئی۔ اس میں ڈنڈی ایسے مار دی گئی کہ بھئی 9 ججز ہیں تو وہ سینئر ترین ججز ہونے چاہیے، لیکن وہ سینئر ترین ججز نہیں ہیں، اس کے اندر نام کچھ غائب ہے، 2 نام مسنگ ہیں، اور وہ جمہوریت پسندوں کی علامت ہیں 2 نام، اور باقی زیادہ تر تو بھائی غیر جمہوری قوتوں کی نمائندگی کرتے ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا نام کہیں نہیں نظر آ رہا، جسٹس طارق مسعود کا نام نہیں نظر آ رہا، باقی سارے ڈٹ کے کھڑے ہیں۔ عطا بندیال صاحب ہیں اس میں، اس کے اندر مظاہر علی نقوی صاحب ہیں اس میں، اعجاز الاحسن صاحب ہیں، یا بختیار صاحب، یو نیم اٹ، بہت سارے نام ہیں اس کے اندر، اور وہ سارے مل کر آ کر کھڑے ہوئے ہیں اور فیصلہ کر رہے ہیں ملک کے مستقبل کا، 2 صوبوں کے مستقبل کا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ 2 سینئر ترین ججز کہاں غائب ہیں؟ ان کے نام ڈالنے سے بینچ میں کیا خوف تھا، کیا خدشہ تھا؟ کیا کوئی ایسے معاملات تھے کہ ڈر کے مارے ان کا نام نہیں لیا گیا؟ تو بھائی یہ صورتحال ہے، ابھی یہ ملک میں کچھ کلیئرٹی نہیں آ رہی، یہ بس لڑائی چل رہی ہے، اور یہ لڑائی کسی ایسے مقام پر پہنچ گئی ہے جہاں فیصلہ بہت دور نہیں ہے۔ خان صاحب لگے ہوئے ہیں، جیل بھرو جیل بھرو، خواجہ آصف نے کہا یہ جیل بھرو نہیں، یہ ڈوب مرو تحریک ہے۔ بھئی اتنا تماشا ہوا کہ وہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں نہیں نہیں، یہ تو سی پی او کے دفتر سے آگے گزر گئی ہے گاڑی، اور وہ عامر میر ہمارے دوست ہیں جو وزیر اطلاعات ہیں پنجاب کے نگران، تو انہوں نے کہا کہ بھئی وہ کیا سمجھ رہے تھے کہ وہ کسی ہوٹل میں جا رہے ہیں، چائے شائے پئیں گے، بسکٹ شسکٹ کھائیں گے، تو اگر گرفتاری دینے آئے ہیں تو گرفتار ہوں۔ اچھا، اب دوسرے لوگ بھی کوئی 2 4 اسد عمر کو کہیں رکھ دیا، کہیں کر دیا، اور وہ بڑے پروٹیکٹڈ ماحول میں ہیں، لیکن ان کے علاقے دور دور کر دیے۔ کے پی کے میں پرویز خٹک صاحب اپنا سینہ تان کر آئے اور کہتے ہیں جی کہ میں گرفتاری دوں گا، پھر کہتے ہیں یار جیلر نے نا جیل کا دروازہ ہی نہیں کھولا، میں کیسے گرفتاری دوں؟ اب دروازہ ہی نہیں کھلا تو میں کیسے گرفتاری دوں؟ پی ٹی آئی کے ایک رہنما پشاور میں آئے، پرزنر وین کے اوپر کھڑے ہو کر سیلفی بنائی کہ جناب، اور نعرہ مارا، ڈٹ کے کھڑا ہے کپتان کپتان تیرے جانثار بے شمار بے شمار، اور جیسے ہی سیلفی بن گئی چھلانگ ماری اور گلیوں میں بھاگتے ہوئے غائب۔ یہ جیل بھرو تحریک جا رہی ہے۔ اب مجھے خود آپ بتائیں کہ اس کا نام ڈرامہ، رنگ بازی، تماشا نہ کہیں تو پھر اس جیل بھرو تحریک کو ہم کیا کہیں؟ کیا اس کو جمہوریت کے اصل تحریک کہے؟ نہیں۔ دوسری جانب مریم نواز صاحبہ نے آج سرگودا میں جلسہ کیا، 5 کے ٹولے کا ذکر کیا، اور پھر انہیں یہ بھی بتایا کہ اس کا سرغنہ جنرل فیض حمید تھا۔ اچھا، یہ نام پہلے بھی آ چکا ہوا ہے، ساتھ ساتھ مظاہر علی نقوی صاحب کے نام کا بھی تھوڑا سا تڑکا لگا دیا۔ اب جو بھئی یہ ججز کے نام اس طرح نہیں لیے گئے، جیو پہ ایک رپورٹ دکھائی گئی کہ مظاہر علی نقوی صاحب کے اثاثے میرے اور آپ کے اثاثوں کے برابر ہی ہیں، یعنی 3 4 ارب روپے کے قریب ہیں۔ پلاٹوں کی ایک لمبی فہرست سنائی گئی اور بتایا گیا جی اتنے پلاٹ ہیں، کوئی پلازا بھی مینشن نہیں کیا، اپنے واجبات کے جو گوشوارے ہیں اس میں 3 دفعہ تبدیلی بھی کی گئی۔ تو یہ تو ججز ہیں، لیکن دیکھیے نا کتنی دلچسپ صورتحال ہو گئی ہے کہ ججز کے خلاف اس طرح کھل کر کبھی بھی بات نہیں کی، اور نام لے کر، اور 5 کا ٹولہ اور یہ سب کچھ۔ تو 5 کے ٹولے کے سرغنہ تو جا چکے ہیں، جب سرغنہ چلا جاتا ہے تو پھر گروہ ٹوٹ جاتا ہے، ابھی تک ٹوٹا نہیں ہے لیکن ٹوٹ جاتا ہے۔ تو لیکن آئندہ ہم دیکھیں گے کہ اس بیکنگ کے بغیر یہ کیسے چلیں گے۔ ظاہر ہے جو لوگ ایسے ہیں جنہوں نے کسی کے اشارے پر فیصلے دینے ہوتے تھے، اب وہ اشاروں پر تھوڑا سا گھبرا بھی رہے ہوں گے، کیونکہ یہ تو اپنے اثاثے سے نکل رہے ہیں، ابھی تو ایک کے نکلے اور پورے نکلے بھی نہیں، مزید نکلے تو پھر تو معاملات بہت خراب ہوں گے۔ وہ جو انصاف کا علم ہاتھ میں اٹھائے پھر رہے تھے، وہ تو خود ہی کرپشن کیا تمغہ سینے پہ سجائے ہوئے ہوں گے۔ تو پھر سب کچھ غلط ملت ہو رہا ہے اس ملک میں، لیکن یاد رکھیے اس غلط ملت سے ہی
درست صورتحال نکلے گی اور ایک نیا بہتر پاکستان نمودار ہوگا جو کہ زیادہ جمہوریت پسند ہوگا۔ اس ہائیبرڈ نظام کے فائدے بھی بڑے ہوئے ہیں، اس پہ پھر کبھی بات ہوگی، فی الوقت اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔